بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ روزے جمعہ جو ہے اس کا ایک چھوٹا سا عمل ہے، لیکن پروردگار کتنا کچھ عطا فرماتا ہے۔ عالم آل محمد امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام بیان فرماتے ہیں کہ نبی اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جو روزے جمعہ کو 100 مرتبہ مجھ پر درود پڑے گا، یعنی زیادہ نہیں، صرف ایک تسبیح، یعنی 100 مرتبہ مجھ پر درود پڑے گا، تو پروردگار دنیا اور آخرت میں 30 30 یعنی 60 حاجتیں اس کی پوری کرے گا۔ 30 حاجتیں اس کی دنیا کی پوری فرمائے گا اور 30 حاجتیں پروردگار اس کی آخرت کی پوری فرمائے گا۔ ایک تسبیح اگر پڑے گا درود پاک کی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔